حضرت عبد الرحمن بن انم اور اسماء بنت یزید رضی اللہ عنہا سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے بہترین بندے وہ ہیں جن کو دیکھ کر اللہ یاد آئے، اور بدترین بندے وہ ہیں جو چگلیاں کھانے والے، دوستوں میں جدائی ڈالنے والے، اور جو اس کے طالب اور سائی رہتے ہیں کہ اللہ کے پاک دامن بندوں کو کسی گناہ سے ملوث یا کسی مصیبت اور پریشانی میں مبتلا کرے۔ اسٹوڈیو 99 پروڈکشن ہاؤس۔